بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. ویلکم ٹو اسلامک وظیفہ آفیشیل چینل. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم اللہ تعالیٰ سے ایسی حالت میں دعا کیا کرو کہ تم قبولیت کا یقین رکھا کرو، اور جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ غفلت سے بھرے دل سے دعا قبول نہیں کرتا. یہ حدیث شریف آپ کو ترمذی سے پڑھ کر سنائی گئی ہے. اور آج دوستو آپ کے لیے جو میں وظیفہ لے کر آیا ہوں بہت ہی بابرکت وظیفہ ہے، اور انشاءاللہ عزوجل اس کے کرنے سے آپ کے رزق میں اضافہ ہو جائے گا. اور جو خواتین چاہتی ہیں کہ ان کے خاوند کے کاروبار میں برکت ہو، یا وہ جو بھی کمائی کر کے گھر میں لائیں تو اس میں اتنی برکت ہو کہ ان کا گزارا آسانی سے ہو، انہیں کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانے پڑیں، یا اگر وہ یہ چاہتی ہیں کہ گھر میں اتنی دولت ہو کہ کسی قسم کی مالی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے، تو آج کا یہ وظیفہ آپ کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند اور کارآمد ثابت ہوگا. وظیفہ بہت ہی زیادہ آسان ہے اور اس کو کرنے کی اجازت عام ہے. وظیفے کا طریقہ کار بتانے سے پہلے میں آپ سے یہی التماس کروں گا کہ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلد جلد سبسکرائب کر لیں، اور ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. تو بغیر ٹائم ضائع کیے بڑھتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. بہت ہی آسان عمل ہے کرنا. آپ نے یہ ہے کہ جب بھی خواتین گھر میں سالن بنانے لگے یا ہانڈی بنانے لگے تو نمک ہانڈی میں ڈالنے سے پہلے ایک بار درود شریف پڑھ لیں، اور 11 بار یا رزاقو پڑھیں، اور اس کے بعد ایک بار دوبارہ درود شریف پڑھیں، اس نمک پر دم کریں اور ہانڈی میں شامل کر لیں. اللہ تعالیٰ کے اسم شریف یا رزاقو کی بہت زیادہ برکات ہے، اور اس کا مطلب بھی یہی ہے کہ رزق دینے والا. تو جب آپ یہ وظیفہ باقاعدگی کے ساتھ کریں گے اور دم کیا ہوا نمک ہانڈی میں مکس کریں گے تو انشاءاللہ عزوجل جو جو آپ اس کھانے کا استعمال کریں گے تو آپ کے گھر میں برکتیں آنا شروع ہو جائیں گی اور آپ کے رزق میں اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا. ایک بار آپ کو دوبارہ بتا دیتا ہوں کہ آپ نے ایک بار درود شریف پڑھنا ہے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک یا رزاقو پڑھ کر نمک پر دم کرنا ہے، اور آخر میں آپ نے دوبارہ ایک بار درود شریف پڑھنا ہے اور اس نمک کو ہانڈی میں استعمال کر لینا ہے. جوں جوں یا لگاتار کچھ عرصے تک آپ یہ عمل کرتے رہیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے رزق میں بے پناہ اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اور دوستو یہ بہت ہی زیادہ مجرب عمل ہے. میں نے جس کسی کو بھی یہ وظیفہ بتایا ہے اسے فائدہ ہی ہوا ہے، اور آپ بھی اس وظیفہ کو پڑھنے کی اپنی عادت بنا لیں. اس کے ساتھ ساتھ دوستو آپ کو میرے اس چینل پر ہر قسم کی ویڈیوز مل جائیں گی، اور جو بھی آپ کو پریشانی ہو چینل کو وزٹ کریں اور اس میں آپ کو مطلوبہ ویڈیو مل جائے گی، اور وہ وظیفہ پڑھیں، آپ کو انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا. دوستو مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.